السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله. وش your name؟ پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے. ابھی صحیح ہے جی؟ ابھی ٹھیک. ابھی بھی آواز آ رہی ہے. اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیں, ٹیلی فون لائن پر آ جائیں. جی پیارے بچے, آپ کا کیا نام ہے؟ جی محمد اسد. محمد اسد, کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ کہاں سے؟ ہنسلوں سے. ماشاء اللہ. محمد اسد, آپ پہلے بھی پروگرام دیکھتے رہے یا آپ نے آج ہی دیکھا پروگرام؟ پہلے بھی دیکھتے ہیں. ماشاء اللہ. تو کیا محسوس کر کے آپ نے کال کی آج؟ بولو. میں نے کہیں بور نہیں ہے سورت, تو میں نے کال کی پریکٹس کرنی ہے. آج میں نے سورت کہیں سنانی ہے. سورت کہیں سورت الفیل سنانی ہے. جی سٹارٹ لیجئے تعوذ تسمیہ کے ساتھ. ماشاء اللہ آپ کی امی آپ کی ہیلپ کر رہی ہیں. جی سٹارٹ کیجئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليدعوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جی. محمد اسد, آپ میرے ساتھ مل کر دوبارہ اس سورہ کی تلاوت کرتے ہیں, اس کی پریکٹس کرتے ہیں, اور کوشش کریں کہ آپ اپنے ریسیور کو جو ہے اپنے منہ کے نزدیک کیجئے تاکہ آپ کی آواز مزید کلیئر ہو. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو. دوبارہ سے سناؤ. کہتے ہیں جی میرے ساتھ مل کر پڑھو. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم. جی. إيلافهم. إيلافهم. رحلة الشتاء. رحلة الشتاء. والصيف. والصيف. فليعبدوا. فليعبدوا. رب هذا البيت. رب هذا البيت. آرام آرام سے. الذي. الذي. أطعمهم. أطعمهم. قاف پر قلقلہ کریں گے. أطعمهم. أطعمهم. من جوع. من جوع. من جوع. جوع وآمنهم. وآمنهم. من خوف. من خوف. جی پیارے بچے, اس سورہ مبارکہ کی دوبارہ پریکٹس کیجئے, پھر نیکسٹ پروگرام میں نیکسٹ ویکینڈ کو ضرور سنائیے گا. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا.